امین راز شہ ذوالفقار ہے زہرا، امین راز شہ ذوالفقار ہے زہرا، وقار دین کا وقار دین خدا کا وقار ہے زہرا، وقار دین خدا کا وقار ہے زہرا، او تیرے بغیر نہ ہوگا امامتوں کا سفر، تیرے بغیر نہ ہوگا امامتوں کا سفر، رسالتوں کو تیرا انتظار ہے زہرا۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ مطلع دیکھیں حضرات، آدمی تو عقل سے اپنی کبھی ہارا نہیں، آدمی تو عقل سے اپنی کبھی ہارا نہیں، موت سے ہرگز کسی انسان کو چھٹکارا نہیں، موت سے ہرگز کسی انسان کو چھٹکارا نہیں، او دہر سے ایک چاہنے والا علی کا اٹھ گیا، دہر سے ایک چاہنے والا علی کا اٹھ گیا، ممبروں سے بانٹنے والا اجالا اٹھ گیا، اور چھوڑ کر بچوں کے سینے پر غم فرقت کا داغ، چھوڑ کر بچوں کے سینے پر غم فرقت کا داغ، جانب جنت گیا ایک قوم کا چشم و چراغ۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ ایک مومن اٹھ گیا یہ دار فانی چھوڑ کر، ایک مومن اٹھ گیا، ایک مومن اٹھ گیا یہ دار فانی چھوڑ کر، راہلی خلد بری کی زندگانی چھوڑ کر، اور اتنا سینے میں بھرا تھا غم شہ ابرار کا، اتنا سینے میں بھرا تھا غم شہ ابرار کا، عمر بھر پڑھتے رہے آل نبی کا مرثیا، عمر بھر پڑھتے رہے آل نبی کا مرثیا، او یہ نہ سمجھو تم کی اپنی قبر کے اندر گئے، یہ نہ سمجھو تم کی اپنی قبر کے اندر گئے، چاہنے والو میاں ناصر سوئے کوثر گئے، چاہنے والو میاں ناصر سوئے کوثر گئے۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ موت کی آغوش میں،
موت کی آغوش میں ایک زندگانی مل گئی، موت کی آغوش میں ایک زندگانی مل گئی، کیا کہوں ان کو حیات جاودانی مل گئی۔ شکریہ۔ ایکچولی چچا ناصر ہمارے لیے ایک معزز چچا تھے، ایک درسگاہ تھے، علم کا ایک سمندر تھے، اور ہم نے تو ایک زمانہ ان کے ساتھ گزارا ہے۔ جو کچھ میں نے مشاہدہ ان کے لیے کیا اس کو آپ کے سامنے پیش کر کے ان کو ایک خراج عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں، تو اسے سنیں ذرا۔ عزم و عمل کا پیکر ناصر چچا ہمارے، عزم و عمل کا پیکر ناصر چچا ہمارے، علم و ادب کا جوہر ناصر چچا ہمارے، علم و ادب کا جوہر ناصر چچا ہمارے۔ وہ جب بھی آتے تھے علم و ادب کی محفلیں سجا کرتی تھی، کافی ہمارا ایریا بھی ایسے لوگوں کا تھا، انہی سے ان کی ملاقات ہوتی تھی۔ ہے یاد مجھ کو اب تک بچپن کا وہ زمانہ، آتے تھے جب بھی گھر پر ناصر چچا ہمارے، وہ بندگان رب میں مخصوص ایک بشر تھے، وہ بندگان رب میں مخصوص ایک بشر تھے، نایاب ایک گوہر ناصر چچا ہمارے۔ اور یہ نہیں کہ وہ تعلیم کو ڈیوائیڈ کر رہے ہوں، نہیں، ہر قسم کی تعلیم میں ان کا ایک اپنا مرکزی رول رہا کرتا تھا، کہ تعلیم دور حاضر یا دین کے مسائل، تعلیم دور حاضر یا دین کے مسائل، ہر علم کا سمندر ناصر چچا ہمارے، ہر علم کا سمندر ناصر چچا ہمارے۔ اور خوش باش خوش طبع تھے، خوش شر تھے خوش بیاں تھے، خوش باش خوش طبع تھے، خوش شر تھے خود بیاں تھے، اور خوش خلق تھے سراسر ناصر چچا ہمارے، خوش خلق تھے سراسر ناصر چچا ہمارے۔ ہو وقت پر مسرت، یعنی کسی بھی ماحول میں وہ کبھی اپنے آپ کو کمزور نہیں محسوس کرتے تھے، ہو وقت پر مسرت یا ہو کوئی مصیبت، ہو وقت پر مسرت یا ہو کوئی مصیبت، اور صبر و رضا کا جوہر ناصر چچا ہمارے، ہر حال میں صبر کرنے والے۔ زینت وہ مجلسوں کی رونق مثال میں کی، زینت وہ مجلسوں کی رونق مثال میں کی، ہر انجمن کا جوہر ناصر چچا ہمارے، ہر انجمن کا جوہر ناصر چچا ہمارے۔ طفل و جوان و پیرو سب کے لیے تہیرو، طفل و جوان و پیرو سب کے لیے تہیرو، اور خردوں کلا کا یاور خردوں کلا کے یاور ناصر چچا ہمارے، چاہے بچے ہوں بوڑھے ہوں جوان ہوں، ہر محفل میں بیٹھ کے ویسے ہی ان کا ایک کردار رہا کرتا تھا۔ اور خاص طور سے یہ شعر سنیں گے کہ نہ زوم نہ تکبر بالا تما تفخر، نہ زوم نہ تکبر بالا تما تفخر، اعلیٰ فہم کا عنصر ناصر چچا ہمارے۔ اور اپنے پیچھے تین بیٹے چھوڑ کے گئے ہیں ماشاءاللہ سے، پورا نظارہ ہم ان تین کے اندر کر سکتے ہیں، کہ سلمان ہیں شبی میں سر میں بلال بے شک، سلمان ہیں شبی میں سر میں بلال بے شک، اور شاعر ہے مثل عمران مثل شاعر ناصر چچا ہمارے، سب کچھ تھا، شاعری ادب ہر کچھ تھا۔ سلمان ہے شبی میں سر میں بلال بے شک، عمران مثل شاعر ناصر چچا ہمارے، ناصر ہر ایک بشر کے مانند ہر شجر کے، ناصر ہر ایک بشر کے مانند ہر شجر کے، ظلمت قدے میں خاور ناصر چچا ہمارے۔ اور آگے ان کے لیے دعا ہے، معبود کی رضا پر مداح آل احمد، معبود کی رضا پر مداح آل احمد، پابند راہ حیدر ناصر چچا ہمارے۔ یا رب جوار رحمت میں دے مقام ان کو، یا رب جوار رحمت میں دے مقام ان کو، ہوں شاد روز محشر ناصر چچا ہمارے۔
ہوشاد روز محشر ناصر چچا ہمارے، اور مقتا ہے کہ لاریب گو زمیں سے ملک جنا سدھارے، لاریب گو زمیں سے ملک جنا سدھارے، دل میں ہے پھر بھی انور ناصر چچا ہمارے۔